पाकिस्तान की कामयाबियों का सफ़र 2025 से जो शुरू हुआ अल्हम्दुलिल्लाह बुनियाद मरसूस के बाद से, और वो हम देख रहे हैं कि वो सफ़र जारी है। और आज एक बड़ा दिन पाकिस्तान के लिए, जब ये कहा गया कि एक मुल्क पर हमला, तीनों ममालिक पर हमला तस्वुर होगा। एक दिफाई मुआहदा हुआ है, मुश्तरका दिफाई मुआहदा, जिसमें तुर्की है, पाकिस्तान है और सऊदी अरब है। और बड़ी हमने इसके जो फुटेजेस हैं, जो मंज़र हैं, बड़े हमें कहते हैं ना, पाकिस्तान की अहमियत और इस खत्ते के हवाले से बड़े पॉजिटिव और बड़े सिग्निफिकेंस अहमियत रखते हैं, बड़ी अहमियत के हामिल हैं। तो मैं इस पर बात करना चाहूँगी। एयर कमोडर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब इस वक्त मेरे साथ हैं। थैंक यू मच खालिद चिश्ती साहब, एंड आई एम वेरी हैप्पी कि इस टॉपिक पर आपसे मैं बात करूँ, बिकॉज हमारी डिफरेंट टॉपिक पे ईरान और अमेरिका के हवाले से बात होती रही, लेकिन इस रीजन ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान का रोल है उस पर मैं आपकी राय जानना चाहूँगी। इसकी अहमियत बताइएगा, क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान भी एक मुआहदा हुआ था, वो भी बड़ी डेवलपमेंट थी, बट इसमें एक तीसरे मुल्क का, तुर्की का भी आ जाना कितनी अहमियत बढ़ जाती है, स्पेशली मौजूदा सिनेरियो में, जिसमें एक तरफ ईरान और अमेरिका की जो सूरत हाल है वो हमारे सामने है, और सीज़ फायर, जंग बंदी, किसी नतीजे पर मामला नहीं पहुंच रहा है। बहुत शुक्रिया सदफ साहब, आपने इनवाइट किया। मेरे लिए तो ज़रा डबल खुशी है। पहली खुशी तो जाहिर है जिस आपका जिक्र कर रही हैं कि खुशाइंद है ये तस्वीर देखना। मेरे लिए ये इमोशनल कनेक्शन है कि मैं आज से 20 साल पहले मैंने आर्म्ड फोर्सेस वॉर कोर्स इस्तांबुल तुर्की में किया था और टर्किश लैंग्वेज में किया था। और मुझे वो वक्त याद आ गया जब तो हमें लोग कहते थे कि आप दोस्त नहीं हैं, आप भाई हैं, और सबके सामने कहते थे। और वो पाकिस्तानी होने के नाते से सिर्फ एक ही क्वालिफिकेशन थी कि वो पाकिस्तान को इतना करीब समझते हैं। तो ये एक ड्रीम कम ट्रू है मेरे जैसे शख्स के लिए, और बहुत ज़्यादा जो करीब से जानते हैं तुर्की को। और सिर्फ ये इमोशनल कनेक्शन नहीं है, ये मेरिट पर हुआ है। तुर्की की जितनी कैपेबिलिटी है, नेटो कंट्री आप सब जानते हैं, वन ऑफ द लीडिंग मुस्लिम कंट्री है पाकिस्तान के साथ साथ। अगर मुझसे कहें कि दो कौन से ममालिक ऐसे हैं जो मोस्ट मॉडर्न इक्विपमेंट, हार्डवेयर इंडस्ट्री, डिफेंस की खास तौर पर रखते हैं, तो वो पाकिस्तान और तुर्की ही है। तुर्की वो मुल्क है जिसने सन 2000 से 25 सालों के अंदर 20 गुना अपनी इंडस्ट्रियल सेटअप को बढ़ाया है, अपनी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन को। और सबसे बढ़कर $200 मिलियन जब वो एक्सपोर्ट करता था ईयर 2000 में, इस वक्त 8.2 बिलियन की एक्सपोर्ट करता है। इनकी इंडस्ट्री 1 बिलियन थी ईयर 2000 में, अभी तकरीबन 20 बिलियन की है। दुनिया में तकरीबन 10वां मुल्क है सबसे बड़ा एक्सपोर्ट करने वाला, सिर्फ मैन्युफैक्चर करने वाला नहीं। तो एक तरफ वो स्ट्रेंथ है। दूसरी तरफ पाकिस्तान का देखिए, जिसने पिछले 14 महीनों में मई 2025 से लेकर जून 2026 तक तकरीबन अपनी जो वैल्यू है दुनिया में एक दफ़ा फिर मनवाई है, मैनिफेस्ट की है। हमारे सेलर, सोल्जर, एयरमैन तमाम के तमाम बैटल टेस्टेड और कॉम्बैट हार्डन्ड है। दुनिया अब रिकग्नाइज करती है, तो ये हमारी तीसरी स्ट्रेंथ है जो कन्वर्ज करेगी। और सऊदी अरब ज़ाहिर हम सब जानते हैं, ऑयल रिच कंट्री है, फाइनेंशियल और अफोर्डेबिलिटी का उसको मसला नहीं है। तो ये नेचुरल कनाइवेंस भी है, कन्वर्जेंस भी है, और एक नेचुरल कोर्स ऑफ एक्शन है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसका कोई ऑफेंसिव डिज़ाइन नहीं है, यानी कोई हम हेजमोनिक डिज़ाइन या कोई ऐसी नहीं रहते नेफेरियस ऑप्शंस किसी मुल्क के खिलाफ। ये सेल्फ डिफेंस के लिए है। और आखिरी बात मैं इंपॉर्टेंट ऐड करता चलूँ, मुझे उम्मीद है कि ये पीस टाइम में इस पर इतना काम होगा कि हम डिटर करेंगे एनिमी को। फिजिकली जहाज या सबमरीन या टैंक नहीं भेजना मकसद होता, मकसद ये होता है कि दुश्मनों को खौफजदा किया जाए, वो भी जो इस खित्ते में है और वो भी जो इस खित्ते से बाहर है। अच्छा, अगर हम मुआहदे की तरफ जाएं तो इसमें बड़ी अहम, ज़ाहिर तारीख़ी से कहा जा रहा है, और शराकतदारी एक नए दौर का आगाज़ है। आपने बहुत सारे इसमें एस्पेक्ट कवर किए, जिसमें माशी एस्पेक्ट भी है, दिफाई एस्पेक्ट भी है। लेकिन मैं ये जानना चाह रही हूँ कि अमेरिका का क्या इन्फ्लुएंस इस खत्ते पर कम होगा? खत्ते से मुराद मेरी है, जैसे GCC कंट्रीज़ जो हैं वो अपने सिक्योरिटी के लिए अमेरिका को उन्होंने बेस दिए हुए थे, पेट्रो डॉलर एक डील है, क्या वो अपने आप को इन चीज़ों से डिस्टेंस कर रहा है? और सऊदी अरब ने लीड ली है, अब बाकी ममालिक भी इस तरफ आएंगे GCC कंट्रीज़ के? देखिए कि न्यू फाउंड रियलिज्म तो इन अरब मुल्क में आई है कि अमेरिका 16-17 एयर बेसेस या स्टेशंस होने के बावजूद उस तरह तवक्कुआत उन मुल्कों की पूरी नहीं कर सका, और बल्कि अपने बेसेस का भी डिफेंड नहीं कर सका। दुनिया में वैक्यूम कहीं नहीं रहता, वैक्यूम क्रिएट होता है तो कोई ना कोई ऑक्यूपाई करती है। एक वैक्यूम ट्रस्ट का तो क्रिएट हुआ, इसमें तो कोई शक नहीं है। एंड आई एम श्योर कि अमेरिका भी समझेगा इस बात को कि इन हालात के अंदर शायद उस तरह की रेलेवेंस अमेरिका की इस खित्ते में नहीं रही। और कुछ लोग इसको नेटो से मुकाबला करते हैं, तो मैं नेटो से इसलिए नहीं रिलेट करता कि वो वर्ल्ड वॉर खत्म होने के फौरन बाद बनाया गया था। मोस्टली मुल्क या डिफीटेड थे या जंग से थके हारे थे, और अमेरिका एक सोल सुपर पावर थी क्योंकि जोग्राफियाई तौर पर वो बहुत दूर था।
اس کی ملٹری موسٹلی انٹیکٹ تھی، تو اس نے کچھ 40 کے قریب ملکوں کو آہستہ آہستہ انڈر ون امبریلا لیا. یہاں پہ تمام ملک اپنی اپنی اسٹرینتھ کے ساتھ کنورٹ کر رہے ہیں، کنورج کر رہے ہیں، یعنی اپنے اپنے لیوریج، کمزوریوں کے ساتھ نہیں آ رہے. آبویسلی چیلنجز ہیں تمام ملکوں کے اپنے اپنے، لیکن یہاں پہ کنورجنس ایک نیچرل ہے، کوئی مجبوری نہیں لگ رہی، نمبر ون. اور شو آف اسٹرینتھ، جیسے میں نے کہا کہ اپنی اپنی اسٹرینتھ جب آئیں گی تو امریکہ بھی شاید بہتر سمجھ پائے. میں تو لانگ ٹرم میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ اگر جتنے جی سی سی کے ممالک بھی اس پر ٹرسٹ کریں گے وہ بھی بہت اچھا ہوگا. آلدو یہ میرا ماننا ہے کہ بہت زیادہ بڑی نمبر پہ بعض دفعہ مینیجبل نہیں ہوتی. کوئی ملک کا واک آؤٹ کرتے ہیں یا تھریٹ کرتے ہیں یا ان کا الائنمنٹ دوسرے ملکوں کی طرف ہو جاتی ہے، انفلوئنس لے لیتے ہیں، پریشر لے لیتے ہیں. تو یہ بہت ایک آئیڈیل کمبینیشن ہے کہ تینوں کے درمیان کوئی irritants ود ان بھی نہیں ہے. اور اس خطے میں بھی سوائے اس جنگ کو اگر نکال دیں تو ایران سعودی عرب کے بہت اچھے تعلقات تھے، اسی طرح ترکی کے ساتھ بہت اچھے ہیں، اور پاکستان کے ساتھ بھی آئیڈیل ہے. تو اس بیک گراؤنڈ کے اندر irritants نہ ہونے کے برابر ہیں، کنورج کر رہی ہیں ہماری نیشنل انٹرسٹ اور سوورینٹی کے جو امبیشنز ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بہت نیچرل کورس آف ایکشن ہے. اور خالد صاحب، اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا سعودی عرب کی اگر میں بات کروں کہ پچھلی دفعہ جب آپ سے بات ہو رہی تھی لاسٹ ویک، تو ایک کال محمد بن سلمان صاحب نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کی، اور جس میں انہوں نے ایران پر جو اس وقت حملے ہو رہے تھے اس پر تحفظات اور تشویش کا اظہار کیا تھا. بڑا اہم رول ہے اگر ہم پیس کے حوالے سے بات کریں. ریٹیلیشن بھی اس طرح سے ہم نے نہیں دیکھا ہوا. ہاں، جب حوثیوں کی طرف سے اٹیک ہوا تو پھر سعودی عرب نے اپنے دفاع میں تمام تر معاملات کو دیکھا. یہ کتنا حوصلہ افزا ہے پیس کو آگے بڑھانے کے لیے؟ آئی تھنک یہ بنیادی طور پر یہ جو تمام گلف کے ممالک ان جنرل اور سعودی عرب ان پرٹیکولر، بیکاز سب سے بڑا ملک ہے اور ایران کی جغرافیائی پوائنٹ آف ویو سے بھی بہت بڑا ملک ہے سعودی عرب، ریسورسز کے پوائنٹ آف ویو سے، تو سب سے زیادہ تحمل سعودی عرب نے کیا ہے. بیکاز اگر وہ لیڈ لے لے خدا نہ خواستہ کسی طرح آفینس کرنے میں، تو شاید اپنے الائنس بنائے اور اس طرح کا کوئی کر گزرتا تو وہ آج یہ امن نہیں ہو سکتا تھا. اور جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے وہ اتنا شاید ہو جاتا کہ آنے والے وقتوں میں اتنی جلدی پر بھی نہ ہوتا. ابھی جو جنگ جب ختم ہوگی تو مجھے لگتا ہے کہ ایران بھی بہتر سمجھ پائے گا. امریکہ کے جانے کے بعد اگر کوئی ایگریمنٹ اچھا ہو جاتا ہے، خاص طور پر یہ ایک ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اسرائیل کی جو انفلوئنس کم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ لوکل یا ریجنل ملک آپس میں تعاون کرے. جتنا زیادہ ڈیورجنس ہوگی ان عرب ممالک کے درمیان، اتنا ہی زیادہ خاص طور پر اسرائیل کو پینیٹریٹ کا یا ویکیوم فل کرنے کا موقع ملے گا. بیکاز یہاں پہ پرو اور اینٹی والا ایلیمنٹ ہو جائے گا. تو میں تو لانگ ٹرم میں یہ فورسی کر رہا ہوں کہ امریکہ کے جانے کے بعد سعودی عرب اور ایران ایک دوسرے کی لمیٹیشنز، مجبوریوں اور آبلیگیشنز کو بہتر سمجھ پائیں گے. اور اس ایگریمنٹ کو لانگ ٹرم میں مجھے لگتا ہے ایران بھی پازیٹیو لے گا، کیونکہ یہ ایران کے خلاف نہیں ہے، یہ سب کو پتا ہے کس کے خلاف ہے. تو آنے والے وقتوں میں میرا خیال ہے پاکستان، ترکی اور سعودی عرب مل کر ایران کو بہتر سمجھا پائیں گے. اور ایران اور عمان کے درمیان جو آبنائے ہرمز میں جو نئے انتظامات اب آخری مراحل میں ہیں، اشارے یہ بتا رہے ہیں کہ امریکہ بیک کر رہا ہے عمان کو اس ساری صورتحال میں. آپ کے خیال میں یہ سمجھوتے کے قریب پہنچ جائیں گے؟ مثبت اشارے ہیں یہ؟ ایک تو یہ مثبت اشارے میں صدف، دوسرا ایک اور بڑا ایڈوانٹیج ہے کہ جتنا زیادہ ٹیک ہوم ایران کو ملے گا، ایران اتنا ہی کمفرٹیبل ہوگا یہ الائنس جو ہمارا بنا ہے پاکستان کا سعودی عرب اور ترکی کے ساتھ. جتنا خدا نخواستہ ان ایزی پوزیشن میں جنگ بند ہوگی، اتنا ہی irritant زیادہ ہوگی. ایک ایلیمنٹ آف ریونج رہے گا ایرانیوں کے ذہن میں، اور لیڈرشپ پر ایک پریشر رہے گا کہ آپ نے یہ کمپرومائز قسم کا ایگریمنٹ کیا ہے. جتنے ایرانین لوگ اپنے حکومت کے ایگریمنٹ سے خوش ہوں گے، اتنا ہی زیادہ پیسفل وے فارورڈ ہوگا ان ملکوں کے لیے بھی جو اس خطے میں ہیں، اور پرٹیکولرلی جیسے ایران کا آگے موو کرنا نسبتاً آسان ہوگا، اور وہ دوبارہ میرا خیال ہے کانفیڈنس حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا، خاص طور پر ان ملکوں پر جن پر ایران نے حملے کیے تھے. ٹھیک ہے. اور ظاہر ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی کامیابیوں کا سفر جاری ہے الحمدللہ. تھینک یو سو مچ خالد چشتی صاحب اس ساری صورتحال پر بات کرنے کے. یہ جو معاہدہ ہوا ہے، ظاہر ہے ایک ایسے ٹائم میں ہم بات کر رہے ہیں جب دنیا میں اس وقت آپ دیکھیں معاشی طور پر کیا حالات ہیں. روزانہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں اسٹاک مارکیٹ کی کیا صورتحال ہوتی ہے، پیٹرولیم پرائس کہاں جا رہے ہوتے ہیں، اور یہ ملک دفاعی طور پر مضبوط ہیں. خاص طور پہ پاکستان اور ترکی کی میں بات کروں، جیسے کہ حوالہ بھی دیا چشتی صاحب نے. دوسرے یہ کہ سعودی عرب کی اگر ہم بات کریں تو معاشی طور پہ وہاں سے ہمیں استحکام بھی نظر آ رہا ہے. تو لیٹس سی کہ پیس کتنا مزید آگے بڑھتا ہے، پیس پروگریس کتنا کرتا ہے، کیونکہ پاکستان نے ہمیشہ پیس کے حوالے سے بات کی ہے اور یہ کوششیں پس پردہ جاری ہیں. ان میں کہیں پر بھی ہم نے دیکھا کسی قسم کا تعطل نہیں آیا ہے.
لیٹس سی کہ اب یہ آبنائے ہرمز پر لے کر عمان اور ایران جو ہے وہ کس نتیجے پر پہنچتے ہیں. سو اسی امید کے ساتھ کہ حالات بہتر ہوں، تاکہ ظاہر اس وقت دنیا ایک گلوبل ولیج تو ہے لیکن ساتھ چلنا بھی ہے، تو اس کے لیے ایک ماحول ایسا ضرور ہونا چاہیے کہ برداشت ہو اور جنگ کی طرف معاملہ نہ جائے. پروگرام دیکھنے کا